الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. محترم بزرگو عزیز دوست اور بھائیو، یہ سورہ بقرہ کا چوتھا رکوع ہے، تین رکوع ختم ہو چکے ہیں. پہلے رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کا مضمون بیان فرمایا اور اسی میں کفار کا مضمون بھی بیان فرمایا. مومن اور کافر دونوں کا مضمون ایک ہی رکوع میں. دوسرے رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے منافقین کا مضمون بیان فرمایا. تیسرے رکوع میں اللہ تبارک و تعالی اپنی قدرت سے انسان کے فائدے کے لیے جو جو چیزیں پیدا فرمایا، ایک رکوع میں پورا مضمون بیان فرما کر آخر میں یہ کہا کہ ساری چیزیں تمہارے فائدے کے لیے میں نے پیدا کیا ہے اور ہر چیز کو میں جانتا ہوں. یعنی کتنی چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، ان کے کیا فائدے ہیں. ایک ہے ہم استعمال کرتے ہیں بہت سی چیزیں، جتنی چیزیں استعمال کرتے ہیں اس سے کئی گنا اور چیزیں ہیں جسے ہم استعمال نہیں کرتے ہیں اور نہ کریں، لیکن دنیا میں ان چیزوں کو اللہ نے پیدا فرمایا انسان کے فائدے کے لیے. اور ایمان والے جو عقل والے ہیں، ایمان والے ہی عقل والے ہیں اور عقل والے ہی ایمان والے ہیں. جسے عقل آ گئی اسے ایمان آ گیا، جسے ایمان آ گیا اسے عقل آ گیا. وہ تو یہ کہا کرتے ہیں کائنات کو دیکھ کر ما خلقت ھذا باطلا، دنیا میں کسی چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیکار پیدا نہیں فرمایا. اب یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو جو پیدا فرمایا، پوری دنیا کو پیدا فرمانے کے بعد، جبکہ دو مخلوق اس دنیا میں آباد تھے زمین اور آسمان میں، ایک مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا فرمایا، ان کو ہم فرشتے بولتے ہیں، ان کے اندر کوئی چیز نہیں سوائے اطاعت کے، نہ ان کے ہاں کوئی خواہش ہے، نہ انہیں کوئی غصہ ہے، نہ انہیں کوئی عقل ہے، بس اللہ نے جو کہا وہ کرنا. اور ایک مخلوق ہے وہ جنات ہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، فرشتوں کو پیدا فرمایا، لیکن پوری دنیا سے فرشتوں کو کوئی فائدہ نہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے پیدا فرمایا. نہ ان کے لیے مکان کی ضرورت ہے، نہ ان کے لیے کھانے پینے کی ضرورت ہے، نہ وہ بھی عورت یعنی نہ میل اور فیمیل والا فرق ہے، کچھ بھی نہیں، بس جو کہا وہ کرنا. اور ایک مخلوق جو جنات ہے، وہ دنیا سے فائدہ تو اٹھاتے ہیں لیکن نا تمام فائدہ، کامل فائدہ نہیں اٹھاتے، اس لیے کہ ان کے لیے مکان کی ضرورت نہیں ہے. ان کا جسم لطیف ہے، لطیف کمانا دکھائی نہ دینے والا جسم ہے، جب ایسی صورت میں ان کے کھانے پینے کا بھی نظم ہے لیکن اس میں کوئی اہتمام نہیں ہے ان کے پاس، کھانے پینے کے لیے ان کو کوئی محنت کرنا پڑے، لیکن ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزیں رکھا ہے، خواہشات بھی رکھا ہے، غصہ بھی رکھا ہے. اب یہ دو مخلوق پہلے سے ہیں، اب اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں اس دنیا کو جو پیدا فرمایا اس سے جو اصل فائدہ اٹھانے والے ہیں وہ انسان ہیں.
تو انسان کو جب پیدا کرنے کا ارادہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے انسان نہیں کہا بلکہ کہا خلیفہ، میں اپنا خلیفہ پیدا کرنا چاہتا ہوں، فرشتوں کو جمع کی، یعنی میں زمین میں فرشتوں سے کہا میں خلیفہ پیدا کرنا تھا. اب زمین تسلی چیز ہے، تسلی کے مطلب ہے کہ مٹی، مٹی، آگ، پانی، ہوا، عناصر اربع بولتے ہیں، انہی چار چیزوں سے دنیا کی ہر چیز بنی ہے، دنیا کی ہر چیز بنی ہے، انسان ہو، نباتات ہو، جمادات ہو، سب کے ہو. تو فرشتوں کو یہ بات سمجھ میں آئی بھائی جو زمین میں پیدا ہونے والا ہوگا وہ فساد مچائے گا، اس لیے کہ اس کے اندر خواہشات ہیں، خواہشات کو پوری کرنے کے لیے آگے بڑھے گا تو اللہ کی نافرمانی کرے گا، اللہ کی نافرمانی ہی کو فساد بولتے ہیں. اب اس خواہش کو پوری کرتے ہوئے جب آگے بڑھے گا کوئی رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے آئے گا تو غصہ آئے گا، اب غصے کے مارے اسے قتل و غارت گیری میں اتر جائے گا. تو فرشتوں نے کہا آپ ایک ایسی مخلوق کو پیدا کرنا چاہتے ہیں جو یفسد فیہا ویفسق الدماء، زمین میں فساد مچائیں گے اور خون بہائیں گے. لیکن ان کے اندر ایک اور چیز ہے، اسے فرشتے نہیں سمجھے. نہیں سمجھنے کے لیے میں پہلے ہی بتا دیا فرشتوں کے پاس عقل نہیں ہے، اطاعت ہے، عقل نہیں. عقل والی نعمت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کرنا، اسی عقل کی وجہ سے انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کا لقب عطا کرنا. تو انسان کے اندر تین قوتیں، قوت عقلیہ، قوت شہوانیہ، قوت غضبیہ. شہوانیہ خواہشات، خواہشات کو پوری کرنا دنیا میں حرام نہیں، قرآن اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیسا فرمایا، من حرم زینت اللہ التی، کون ہے جو اللہ تعالیٰ کی زیب و زینت کو حرام قرار دیا دنیا میں، زیب و زینت سے منع نہیں کیا بلکہ حکم دیا، حکم ہر موقع پر نہیں، بہرحال ایک موقع ایسا دیا، نماز شاہی دربار ہے، نماز شاہی دربار ہے جسے آج ہم پارلیمنٹ بولتے ہیں، مسجدوں میں نمازیں ہوتی ہیں، جسے بالکل پارلیمنٹ والا تصور قائم کرتے ہیں. اب پارلیمنٹ میں جب جاتے ہیں تو کیسے جاتے ہیں، تو پارلیمنٹ ہے یہ، اس میں آنے کے لیے اللہ نے حکم دیا، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم جب بھی تم مسجد میں عبادت کے لیے پہنچو تو زینت کو اپناؤ، قرآن کا حکم ہے مگر مکی صورت ہے، مکی صورتوں میں دونوں مضمون ہے، زینت کو اپناؤ اور زینت کو کس نے حرام قرار دیا. تو یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمایا، جنت کو، فرشتوں کو کوئی لباس نہیں، اور انسان کے لیے لباس تو نہ دے سکتا، یا بنی آدم اقد انزلنا علیکم لباسا، اے بنی آدم ہم نے تمہارے لیے لباس کو عطا فرمایا، جسے ہم دیوانہ بولتے ہیں، وہ بھی لباس کی ضرورت کو محسوس کرتا ہے، اور بہت سے وہ جن کی عمریں پھانسی ہو چکی ہیں اور بستر کے ہو چکے ہیں انہیں بھی احساس ہے کہ مجھے کپڑا چاہیے، میں اپنے جسم کو ڈھانپوں، ایک بہت بڑی نعمت ہے لباس. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ خلیفہ بنا رہے ہیں، اس لیے بنا رہے ہیں کہ بھائی تم کو زمین پر حکومت قائم کرنا ہے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، دو باتیں ہیں، دو چیزوں کو انسان اپنا لے گا تو اللہ تعالیٰ قسمیہ بول رہے ہیں، لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، ہم ضرور تم کو زمین پر خلیفہ بنائیں. تو ہمیں سے ہر ایک کو خلیفہ بننا ہے، ایک مشائخ صوفیہ کے ہاں خلیفہ وہ الگ ہے، اسے ایسے کوئی جوڑ نہیں، اسے بھی اسے بھی کوئی جوڑ نہیں، یہ خلیفہ ہر ایک کو بننا ہے. خلیفہ کسے بولتے ہیں؟ اب تو اس وقت سمجھنے کے لیے بہت آسان چیز یہ ہے، بعد نبوت، کار نبوت کو
نہج نبوت پر کرنا، جس کا نام خلیفہ نبی علیہ السلام نہیں. اب کیا کرنا، نبی علیہ السلام کے کام کو نبی علیہ السلام کے طریقے پر کرنا، اپنے طریقے پر کرنے والا کام دین نہیں ہوگا، اسلام نہیں ہوگا. جو بھی کوئی کام کرے گا وہ نبی کے طریقے سے ہٹے گا، وہ کام دین کا کام بھی نہیں ہوگا. کب ہوگا؟ جب نبی کے طریقے پر ہوگا. اب یہ کام جب نبی کے طریقے پر کر لے گا وہی خلیفہ ہے، وہی خلیفہ. اللہ تعالیٰ یہی چاہتے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کو انسان پیدا کرنے کا کوئی مقصد نہیں. پوری کائنات 1500 سال سے آج تک اور اس کے بعد قیامت کی صبح تک اللہ صرف ایک چیز چاہتے ہیں کہ میرے حبیب کا طریقہ دنیا کے چپے چپے میں ہر انسان کی زندگی میں ہو. جب یہ ہوگا تو یہ انسان فرشتوں سے آگے بہت دور چلا جائے. فرشتے دیکھ کر اپنے انگلیوں کو دانت میں کتریں گے، وہ یہ کون ہے جس کے بارے میں ہم نے کہا تھا یسفک الدماء ویفسد فی الارض، زمین میں فساد مچائیں گے یہ لوگ. یہ بولنے والے فرشتے ایسے انسانوں کو دیکھ کر، اور ایسے انسان قیامت کی صبح تک رہیں گے، قیامت کی صبح تک رہیں گے. کہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کو قیامت کی صبح تک باقی رکھنے کا فیصلہ کر چکا ہے. رہیں گے چاہے اکے دکے ہوں لیکن رہیں گے. جب اکے دکے بھی ختم ہو جائیں گے قیامت قائم ہو جائے، اس کے بعد اللہ کو دنیا کی ضرورت ہوگی. جب نبی کے طریقے کو انسان نے پورا ختم کر دیا، اب اللہ نے قیامت قائم کر دی. نہ اس وقت اللہ کو آسمان کی ضرورت، نہ سورج کی، نہ چاند کی، نہ ستاروں کی. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيُقَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اس وقت یاد کرو جبکہ تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے کہا إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. فرشتوں سے کہا، جنات سے نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ جنات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے آج سے پیدا کیا. حکیم الامت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ مشہور ہے، جن جو ابلیس ہے وہ طاؤس الملائکہ کے نام سے مشہور تھا، فرشتوں کا مور، ہندوستان کا قومی پرندہ مور ہے. تو وہ لقب اللہ تعالیٰ نے ابلیس پتا کیا تھا. ہزاروں برس سے فرشتوں کے ماحول میں رہ کر عبادت کر رہا ہے. ماحول اس وقت کام آئے گا جب دل سیدھا ہوگا. اگر دل سیدھا نہ ہو، حاجی عالم رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صحبت بھی مفید نہیں ہو. ورنہ منافقوں کی بڑی تعداد کیسے وجود میں آئی؟ نبی کی صحبت کی ان کو صحبت اثر نہیں. صحبت تب ہو محبت کے ساتھ. صحابہ کو نبی علیہ السلام سے کامل درجے کی محبت. ایک آیت ہے اسی میں لیکن بہت دور ہے، والذین آمنوا، یہ والذین اور وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، اس سے مراد صرف صحابہ ہیں. صحابی کے علاوہ کوئی اس میں نہیں ہے داخل. ہاں وہ آئے گا قیامت تک کے لیے جو اپنی پوری خواہش کو، اپنی محبت کو رحمت دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ خاص کر لیا، وہ بھی داخل ہو جائے گا. لیکن صحابہ 100% داخل ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں. ایک صحابی اسے خارج ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ. صحابہ کی جماعت وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. قرآن اللہ نے کہا محبت آدمی کو ادب سکھا دیتی ہے، اور بہت مشہور ہے بے ادب محروم گٹ از فضل رب، بے ادب محروم گٹ از فضل رب. جو بے ادب ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے بہت دور ہوتا ہے، محروم ہوتا ہے. صحابہ کو یہ جو مقام ملا، پہلے بتا دیا محبت، جس کی وجہ سے ادب اتنا کیا صحابہ نے نبی علیہ السلام کا، دشمنوں نے یہ کہا کہ دنیا میں اس کی مثال نہیں ملے گی، دنیا میں نہیں ملے گی.
किसने कहा? कट्टर से कट्टर काफिरों ने कहा। आलू फरिश्तों ने कहा, अतजा लुफीहा मयुष से दुफीहा वयस्ती कुद्दीमा, पूरे फरिश्तों की तारीख में सिर्फ ये एक मौका है जब वो उन्होंने ये सवाल किया, वरना यह फालू न मायू मरून। फरिश्ते वो हैं जो वो करते हैं जो अल्लाह हुक्म देते हैं। तो क्या मालूम हुआ, ये सवाल भी अल्लाह ने उनके दिलों में पैदा किया कि तुम ये सवाल करो, मैं जवाब दूंगा, ताकि कयामत तक के इंसान समझें। ये सवाल भी अल्लाह ने उनके दिलों में डाला, तुम सवाल करो तो हम जवाब देंगे आप, वरना फरिश्तों के पास ये सवाल का मिजाज ही नहीं। क्योंकि दुनिया में फरिश्तों के दिल में दुनिया का निजाम अल्लाह ने रखा है, बारिश हवा रोजी सारी चीजें अल्लाह ताला ने फरिश्तों के जिम्मे कर रखा है, तुम इंसानों के सारे इन चीजों का निजाम कायम करो, जरिया बनाया। इसीलिए बोलते हैं दुनिया दारुल अज़बाब है, मुसब्बिबुल अज़बाब वो है। वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक व नुक़द्दिसु लक। पहले कहा फसाद, या अल्लाह फसाद वो लोग करेंगे, हम लोग बाकी बयान करते हैं आपकी, हम लोग सना बयान करते हैं और कत्ल करेंगे, हम आपकी तकदीर बयान करते हैं कत्ल के मुकाबले में, व नुक़द्दिसु लक, हम आपकी इंतहाई बदगुज़ीदगी बयान करते हैं। जब इतनी बात है तब सारा जो काम है वो हम आपको दे दें, आप हमको दे दें, हम उसे लगे लिपटे करेंगे जैसे कि आप तक कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने क्या जवाब दिया? अल्लाह ताला ने दो किस्म का जवाब दिया, क्योंकि अल्लाह हकीम भी हैं, हाकिम भी हैं, अहकमुल हाकिमी। पहले हाकिमाना जवाब दिया, क्या जवाब? इन्नी आलम माला तालम, जबान बंद करो, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते, बस हमदे साहब फरिश्ते खामोश हो गए, ये तो ढांप पड़ गई। और अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ हाकिम ही नहीं, हकीम भी है। जहां डांट पड़ती है साहबा को कितनी मरतबा डांट पड़ी, इधर डांट पड़ती है उसी आयत में साहबा को तसल्ली भी अल्लाह ने दे दी, इन्नमा तज़ल्लमु शैतानु बिमा कसबू, पारे चार में एक आयत है, साहबा को झिंझोड़ता है, डांटता है। कैसे डांटता है? बराह रास्त नहीं, इनडायरेक्ट डांटता है, साहबा को डांटता है, इनडायरेक्ट डांटता है। कैसे? उन लोगों को शैतान ने बहका दिया, बोलना है साहबा को लेकिन बोल रहा है उन लोगों को, शैतान ने बहका दिया, फौरन बोलता है हमने तुमको माफ कर दिया, लहजा ही बदल दिया। पहले साहबा को पूरा गायब, कौन साहबा? ओहद के मैदान में जो साहबा गए, 14 साहबा के सिवाय जो सारे साहबा बकिया मैदान छोड़ के भागे, 700 थे पूरे, 14 रह गए नबी अलैहिस्सलाम के पास, ये बकिया जो गए 680 पर 6 साहब जब मैदान छोड़ के जो भागे हैं उनको अल्लाह ने बोलते हैं इन नमस्तज़ल्लहुम शैतान विभागी माता सब, इन्होंने नबी की बात को नहीं माना, कहा इस दुर्रे में खड़े रहो जब तक कि मेरा हुक्म ना हो। एक रिवायत में है, अगर से तुम देखो कि हमको परिंदे नोच नोच के खा रहे हैं तब भी तुम इस दुर्रे को छोड़कर ना हटना। जुबैर इब्न अब्दुल्लाह बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अमीर बनाकर छोड़ा है, लेकिन वहां से भी जब देखा कि मैदान हमारा है, उसको अल्लाह ने फरमा दिया वो जो तुमने वहां किया कुछ ने भुगता सब ने, इसको अल्लाह ने आगे तो फरमाया जिसकी वजह से नदी को भी तकलीफ उठानी पड़ी, दंदा ने मुबारक शहीद हो गए। फौरन बोलता वल्लकद अफ़ल्लाह, अल्लाह तुमको माफ कर दिया, फौरन बोलता उसी आयत में है, ये दूर नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नी आलम माला तालम, अब उस सहाबा को हिकमत समझा रहा है। कैसे? वालम आदम लस्मा कुल्लाह, आदम अलैहिस्सलाम को सब नाम गिनाया, फरिश्तों को भी अल्लाह तबारक व ताला के नाम याद हैं, उसी नाम के वो विर्द कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला की जो 99 नाम है वो 99 नाम फरिश्तों को याद नहीं, फरिश्तों को 99 नाम याद ही नहीं है, कुछ नाम याद है जिसको वो विर्द कर रहे हैं,
لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے سارا علم حضرت آدم علیہ السلام کو عطا فرمایا. اب آدم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ علم عطا فرمایا اس کا مطلب یہ نہیں کہ آدم علیہ السلام کو ایک کمرے میں بند کر دیا وہاں پورا علم دے دیا, نہیں, فرشتوں کے سامنے دیا. اب کیا تھا, ثم عرضهم علی الملائکہ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کی طرف متوجہ ہوئے, فقال انبئونی بأسمائی ہؤلاء. ابھی تم نے کہا نا, کیا کہا, یہ زمین میں فساد مچائیں گے, یفسدوا فی الارض ویسفکوا الدماء, ابھی جو تم نے کہا, اور یہ کہا نحن نسبح بحمدک ونقدس لک, اس بات میں اگر تم سچے ہو تو بتاؤ ہمارا جو سبق ہے اس کو دہراؤ, ان کنتم صادقین, جواب نہیں بن پڑا. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا, کہا اللہ تو پاک ہے, بے عیب ہے, لا علم لنا, ہم نہیں جانتے. صاف صاف فرشتوں نے کہہ دیا آپ کے جتنے نام ہیں اس میں سے کچھ نام جو آپ نے ہم کو سکھایا وہی ہم کو معلوم ہے, بقیہ جو نام آپ نے ابھی سکھایا وہ ہمیں نہیں معلوم ہے, سکھانے کے بعد ہی معلوم نہیں ہے. الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم, یا اللہ ہم نے جو کہا ہم اس سے رجوع ہوتے ہیں, ہم اسے واپس لیتے ہیں, ہم نے جو کہا وہ غلط کہا, ہم توبہ کرتے ہیں, اس لیے کہ آپ بہت جاننے والے ہیں اور بڑی حکمت والے ہیں, آپ کی حکمت کو کون پا سکتا ہے. حکیم الامت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا. کلاس میں کتنے طلبہ رہتے ہیں, 35-40, باغوں میں 50-60, استاد سبق دیتا ہے, ایسا تو نہیں کوئی بھی استاد کسی ایک طالب علم کو رکھ کے سبق دیتا ہو اور امتحان سب پر لیتا ہو. اس آیت کو حضرت تھانی بھی سمجھا رہے ہیں, حضرت مدارس کا مثال دے کر سمجھاتے ہیں, مدارس کے لے لو, اسکولوں کی لے لو. اب امتحان جب ہوتا ہے تو کامیاب فرسٹ ڈویژن ماننے والا ایک دو ہوتا ہے, بقیہ پورے سبق سنے ہیں لیکن کسی بھی آدمی کیا کہا کسی کچھ پتا ہی نہیں. بے آئی نہیں, یہی مثال ہے کیوں میں نے پہلے کہا فرشتوں کو اللہ نے عقل والی نعمت نہیں دیا ہے, انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, اسی ایک عقل کی وجہ سے یہ اشرف المخلوقات بنا ہے, باقی قوت شہوانیہ بھی دیا ہے, قوت غضبیہ بھی دیا ہے, خواہشات کو اپنایا ہے فرشتوں نے, صحابہ نے, حضرات انبیاء نے. حضرت سلیمان علیہ السلام نبی برحق ہے, انہوں نے کہا یا اللہ مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما دنیا میں کسی کو نہ ملی, خواہش ہے, مانگا, اللہ نے دے دیا. یہ دنیا ہے, یہ دنیا نہیں ہے, اسے دنیا نہیں بولتے. دنیا ملنے کے بعد بھی آدمی دین کو نہ چھوڑے تو وہ دیندار نمبر ون ہے. دنیا ملنے کے بعد بھی آدمی دین کو نہ چھوڑے, نہ ہٹے, یہ اس بھی نہ ہٹے تو وہ دیندار نمبر ون. دنیا کوئی عیب نہیں ہے, کوئی عیب نہیں, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ صرف دنیا ہو, دین ہمارے پاس نہ ہو. اذان ہوئی تو نماز پہ جانے میں سستی دکھا رہے ہیں, اذان ہوئی تو اب بازار میں ہیں, بازار چھوڑ کے مسجد پہ جانے کے لیے آمادہ نہیں, یہ دنیا ہے. اب ایسی صورت میں خلافت اسے نہیں ملے, اللہ کی نیابت اسے نہیں ملے. قالوا سبحانك لا علم لنا انك الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. قال يا ادم انبئهم باسمائهم. کلاس میں کیا کرتے ہیں, جب ایک طالب علم بڑا ہوشیار ہوتا ہے اس سے بولتے ہیں سب کو پڑھاؤ, تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہا جو فرشتوں پورا پڑھاؤ. اب آدم علیہ السلام کو معلم الملائکہ بنا دیا, ابھی ابھی بنا دیا, ابھی ابھی ادھر وجود میں آئے, معلم الملائکہ بنا دیا سارے فرشتوں کا. فلما انبأهم بأسمائهم, جب آدم علیہ السلام نے پورا 100% میں سبھی احباب سے یہ امید رکھا ہوں, یقیناً سب پڑھے ہوئے ہیں, اور کلاس میں ایک طالب علم ضرور ایسا رہا ہوگا اس کا کی ساری جو کچھ کلاس میں وہ کہا ہے
اسے پورا کا پورا 100% لینے والا طالب علم ہے ہر ایک جان کر. تو جیسا استاد بولتا ہے ویسے ہی طالب علم بولنے کی صلاحیت رکھنے والا ہر کلاس میں ایک ہوتا ہے. اسی سنا دیا. اب اللہ نے بول دیا قال الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض. کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے الم اقل لکم, کیا میں نے تم سے نہیں کہا انی اعلم غیب السماوات والارض, میں آسمانوں اور زمین میں جتنی چیزیں پوشیدہ ہیں سب کو سب سے زیادہ جاننے والا, سب سے زیادہ جاننے والا, حالی جاننے والا نہیں, حالی جاننے والا نہیں, سب سے زیادہ جاننے والا. مجھے معلوم آدم کون ہے, آدم بھی کیا ہونے والا ہے, دنیا کا ایک نظام قائم ہونے والا ہے. وعالم ما تبدون وما کنتم تکتمون, اور میں وہ بھی جانتا ہوں جسے تم ظاہر کرتے ہو زبان سے, اور اسے بھی جانتا ہوں جسے تم اپنے دلوں میں چھپا کے رکھتے ہو. آدمی بہت سی باتیں زبان سے بولتا ہے, بولتے ہوئے بہت سی باتیں دل میں چھپاتا ہے, بولتے ہوئے بہت سی باتیں دل میں چھپاتا ہے. اس کی ایک مثال وعدہ خلافی. آج وعدہ خلافی ایک عام بیماری, کینسر سے بھی بڑھ کر پھیلی ہوئی بیماری وعدہ خلافی. ایک وعدہ خلافی ہم جانتے ہیں, ایک اور وعدہ خلافی ہے جس کو شریعت نے وعدہ خلافی کہا. مثلاً کوئی آدمی کوئی کچھ کہا بھائی فلاں اتوار کے دن ذرا, ہاں ٹھیک ہے اچھی بات حاضر ہو گئی, لیکن دل میں اسے جانے کا ارادہ نہیں, دل میں اسے جانے کا ارادہ نہیں. ٹھیک اتوار ہوا, جیسے اسے مجھے سمجھو مجھے بلایا, اب میرے اور میرا ایک ساتھی ہے اسے بھی بلایا ہے وہ مجھے نہیں معلوم. اب وہ ساتھی برابر اس میں جانے کے لیے مجھے بلا رہا ہے, یہ وہ وہاں مجھے جانا ہے آپ کو بھی شاید دعوت ہے چلیں گے. اب میں نے دیکھا بھائی میرا ساتھی ہے میرا دوست ہے چلو بھی جا رہا ہے چلو سر ساتھ مل کے چلے جائیں گے. نکل کر میں چلا بھی گیا, وہاں زبان میں بھی کہا لیکن دل میں میری نیت نہیں تھی. وہ کہا نے صاف لکھا ہے, کہاں لکھا ہے پتہ عالمگیری میں ہے پتہ وسامی میں ہے. کیا لکھا ہے یہ بھی وعدہ خلافی ہے. اور منافق کی تین علامتوں میں سے ایک علامت پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا اذا وعد اخلف. منافق وہ ہے جو وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. اب وعدہ خلافی کرنے والے بجائے سامنے والے کو انگلی دکھانے کے اپنے آپ کو کہے اوہ میں نے وعدہ خلافی کر دیا میں منافق ہوں, یہ تو بول لے. سامنے والے کو منافق بولے گا یا کسی کے پاس بولے گا گناہ کبیرہ کے پہلے دروازے میں داخل ہو جائے. کسی کو منافق بولنے کی اجازت نہیں, منافق کسی کو بولنے کی اجازت نہیں. بولنا ہے تو اپنے آپ کو بول لے. جیسے حضرت نافقہ حنزلہ, نافقہ حنزلہ حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو کہا کہ میں منافق بن گیا. یہ تو ہے آج بھی یہ چلے گا. کیوں صحابہ کلو مزول صحابہ کا ہر امر ہمارے لیے ہدایت ہے. اب جیسے نافقہ حنزلہ کا دروازہ بند کر کے رونے بیٹھ گئے, ہم سے کوئی قصور ہوا دروازہ بند کر کے بیٹھا رو جا جیسے حضرت حنزلہ نے رویا میں نے آج وعدہ خلافی کر دی. دنیا میں جنت کا نمونہ ہوگا جیسے صحابہ کو تھا. صحابہ کو دنیا جنت کا نمونہ تھا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. اب بادشاہ کیا کرتا ہے اپنے اولیاء کو سب کے سامنے لاتا ہے, بولتا ہے دیکھو یہ میرے بعد بادشاہ ہوگا حاکم ہوگا. اب بڑا مجمع ہوتا ہے, آج بھی ہے سی ایم بنا پی ایم بنا, اس کا جو حریف ہوتا ہے مقابل مد مقابل اسے بھی اسے سلام کرنا ہے مبارکبادی دینا ہے سلامی پیش کرنا ہے. فوجیوں کو کھڑا کر کے ویسے آدمی کے سامنے سلامی لی جاتی ہے, باتا کر کے دیکھتا ہے یہ کب سے چلا ہے. اللہ تعالیٰ نے جو نظام قائم کیا آدم علیہ السلام کا فرشتوں کا سب سجدہ کرو, فسجدوا الا ابلیس سب کے سب سجدے میں گر گئے سوائے ابلیس کے. ایک صاحب ہیں انہوں نے تفسیر لکھا
तो ये फसल जदू का तर्जमा उन्होंने किया है कलमिट, वो क्या बोलते हो यूं क्यों उनको फिक्र शुरू हो गई, सजदा तो हराम है और सभी से कैसे सजदा करेंगे, तो उन्होंने तर्जमा कर दिया कलमिट का। मैं पता नहीं सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ, अंग्रेजी लफ्ज है वो, आप लोग समझ तो गए होंगे लफ्ज वही हो सकता है तलफुज गलती हो मेरे। फसल जदू इलाज सिर्फ इस वजह से उन्होंने उसे तहरीफ किया, तहरीफ बोलते हैं लफ्ज का एक माना उसका दूसरा माना लाकर रख देना, ये यहूदियों का तरीका है। युहर्रिफून अल-कलिम अम बादी मवाज़िही मिन बादी मवाज़िही, यहूद तौरात के मजामीन को बदल बदल के लोगों में पेश कर दे। उसने सबने किया इल्ला इबलीस, इबलीस ने नहीं किया। हजरत थानवी अलैहि रहमान यहां भी हजरत थानवी थानवी है, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह का एक तर्जमा है, एक तफसीर है, तफसीर को बैनुल कुरान बोलते हैं, तर्जमा वैसे ही मिलता है दुकानों में, तर्जमा हकीम उल उम्मत के नाम से मिलता है, अलग तफसीर तर्जमा है। हजरत इतना पुख्तगी के साथ बोलते हैं मेरा तर्जमा ले लो कुरान पाक, और कुरान पाक पर कोई भी मजहब वाला कैसे ही एतराज करे तर्जमा पर गौर करेगा तो उस सवाल का जवाब उसे तर्जमे में मिले। हजरत ने कहा तो हजरत ने फरमाया वहां पर अबा वस्तकबर वकान मिन काफिर, इबलीस ने इनकार किया तकब्बुर किया, दोनों किया, कहा कि मैं नहीं करूंगा और तकब्बुर किया, वकान मिन काफिर काफिरों में से हो गया और आज तक के लिए है और कयामत की सुबह तक के लिए होगा। अब वहां इबलीस ये बोल सकता था लेकिन बोला नहीं, वो समझता है हम समझते नहीं, इसलिए एक सवाल कायम किया है मौलवियों ने, मौलवी होते हुए इस पर सवाल किया है। मौलवी पूरे सही होना कोई जरूरी नहीं है, उलमा की दो किस्में अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया 1500 साल पहले, एक उलमा रब्बानी एक उलमा सू बुरे उलमा, जो कुरान को हदीस को शरीयत को मन मानी अपने तरफ से बोल बोलकर लोगों को गुमराह करता है। और दुआ फरमाए अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया, और ये भी दुआ फरमाए अल्लाहुम्मा इन्नी औजु बिका मिन इल्मिन ला यन्फा, ऐसे इल्म से मेरी हिफाजत फरमा जो मुझे नफा न दे, जब उसका इल्म मुझे नफा नहीं देगा तो दुनिया को क्या नफा देगा। क्या इबलीस ये बोल सकता था या अल्लाह आपने तो फरिश्तों को न कहा था, फरिश्तों को न कहा था, मुझे कहां कहा आपने सजदा के लिए, ये कह सकता था लेकिन वो भी नहीं कहा। वो समझता है मैं भी अंडरटेक हूं, वो ओवरटेक नहीं हूं फरिश्तों से, और अंडरटेक जो होता है ऊपर वालों का मातहत होता है। अब फरिश्तों का जब मातहत हो गया, जब फरिश्तों को हुक्म है तो माता तो उसमें दाखिल होगा, बाप अपने औलाद को बोल रहा है फला काम करो, इंसाफ तो वहीं खड़ा हुआ है, वो खामोश तमाशा देखेगा, बाप बेटों से पहले वो दौड़ेगा वो काम करने के लिए, क्यों वो जानता है जब बाप बेटों को ये कहा है तो हमको तो उससे पहले जाना चाहिए, पहले जाकर काम करेगा। ये भी थानवी का मजमून है, मेरा नहीं है, अगर थानवी ने समझाया ऐसे ही मिसाल देख। وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين، دعا فرما اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر دل و جان سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان کی لغزشوں سے اللہ تبارک و تعالی ہماری پوری پوری حفاظت فرمائے۔ الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم أجرنا من النار، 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 اللهم أجرنا من النار،
يا مجير برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.